बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। किसान भाइयों के लिए 2026 की सबसे बड़ी खबर आ चुकी है जी। गंदम वाले किसानों के लिए गंदम का रेट कन्फर्म हो गया है। आपको इसी वीडियो में मिलेगा। सलमा भट्ट साहिबा का आपको बयान सुनाते हैं जी। 2026 मुकम्मल गंदम का प्लान तैयार हो चुका है कि कैसे गंदम खरीदी जाएगी, कैसे बेची जाएगी, कौन खरीदेगा, हुकूमत खरीदेगी या नहीं खरीदेगी। ये सारी मालूमात आपको इसी वीडियो के अंदर मिलेगी। आपने वीडियो एंड तक देखनी है, फिर ना कहना हमें समझ नहीं आई। आपने वीडियो एंड तक देखनी है और लाइक और शेयर लाजमी करनी है। जो दोस्त हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब करें। तो चलो आपको सुनवाते हैं सलमा भट्ट साहिबा का वो बयान जिसमें गंदम के बारे में 2026 गंदम प्लान के बारे में बताया गया है। हमारा किसान है, उसकी मेहनत, उसकी उजरत, उसका मुनाफा यकीनी बनाया जाए और किसान की बर वक्त जो गंदम है जब कटाई के बाद उसकी फरोख्त और उसको पैसे जो वापस मिलने रकम, उसका शफाफ और एफिशिएंट निज़ाम जो है वो मुरतब दिया जाए। इसको यकीनी बनाने के लिए और साथ साथ ये वो सूबा है, सूबा पंजाब, जिसकी 13 करोड़ अवाम की जो ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ है उसको भी यकीनी बनाया जाए। ये एक जामिया प्लान तरतीब दिया गया और जो कि यकीन दहानी करता है किसान की खुशहाली का, किसान की बहाली का और किसान की तरक्की का। और इसके तहत मैं बताना चाहती हूं कि हमारी जो वीट पॉलिसी 2026 है हार्वेस्ट की, उसमें किसान की कीमत की, किसान की गंदम की खरीदारी 3500 रुपए फी मन पे होगी और इसके ऊपर 25 लाख मेट्रिक टन गंदम जो है वो प्राइवेट सेक्टर के जरिए खरीदी जाएगी और जो कि बतौर स्ट्रेटेजिक रिजर्व हम जो हुकूमत जो है उसकी निगरानी में ये रखी जाएगी। और लेकिन ये प्राइवेट सेक्टर जो है ये गंदम उठाएगा किसान से 3500 रुपए फी मन पे, जो तकरीबन 212 या 213 अरब की खरीदारी है जो हार्वेस्ट के टाइम पे की जाएगी। इस गंदम की खरीदारी, इसकी जो फाइनेंसिंग है, इसकी स्टोरेज जखीरा जो है इसका, और इसकी जो मार्केट के अंदर जब इसको रिलीज करना है या इसकी जो मैनेजमेंट है वो थ्रू प्राइवेट सेक्टर की जाएगी और इसकी निगरानी, फैसिलिटेशन और जो इसकी रेगुलेशन है वो हुकूमत कर रही होगी। और ये जो मैकेनिज्म तरतीब दिया गया है ये इसलिए तरतीब दिया गया है कि किसान को उसका बर वक्त मुनाफा यकीनी बनाया जाए, डिस्ट्रेस सेलिंग से बचाया जाए और किसान के जो पैसों की अदायगी है उसकी ट्रेसेबिलिटी को यकीनी बनाया जाए थ्रू डिजिटल फार्मर पेमेंट। ये पहली दफा इसका इनेकाद किया जा रहा है और ये जो ये पहला सूबा है पंजाब जिसने गंदम 2026 की पॉलिसी दी और ये वो पहला सूबा बन गया है जिसने गंदम को जो गवर्नमेंट लेड मार्केट से निकालकर प्राइवेट लेड प्रोक्योरमेंट के निजाम में लेकर गया है। और जो प्राइवेट लेड प्रोक्योरमेंट का निजाम है ये शफाफ और ये किसान को फायदा पहुंचाने के लिए यकीनी, किसान की खुशहाली को यकीनी बनाने के लिए किया जा रहा है। और इसके अलावा मैं आपके साथ इसी तवज्जो से बताना चाहती हूं कि हमारा ये जो ये एक ऐसा जदीद और जामिया निज़ाम दे रहे हैं कि जिसमें अप्रैल मई रवां साल के अप्रैल मई और जून के महीने में जो इंटरनेशनल जो वीट प्राइस है उसकी पैरिटी के मुताबिक जो है 3500 रुपए फी मन गंदम की कीमत लगाई गई है ताकि जो इंटरनेशनल जो मार्केट है उसके अंदर भी हमारे किसान की कमोडिटी जो है गंदम जो है उसको उसके साथ कंपैटिबल बनाया जा सके और कॉम्पिटिटिव बनाया जा सके। और इसी और इसके साथ साथ इस गंदम को जो हम जो वीट स्ट्रेटेजिक रिजर्व है पंजाब का उसके अंदर उसका क़याम अमल में ला रहे हैं जिसमें 25 लाख टन तक की गंदम जो है वो रखी जाएगी, जिसकी ओवरसाइट हुकूमत के पास होगी, जिसकी रेगुलेशन जो है वो हुकूमत के पास होगी और जो प्राइवेट सेक्टर हमारा इस गंदम में हमारे जो एग्रीगेटर होंगे और जो हमारे शराकतदार होंगे उनका इंतखाब हम ओपन बिडिंग के थ्रू करेंगे, शफाफ और जामिया इंतजाम जो इकदाम है उसके जरिए करेंगे और हम एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट जो है इसका वो अगले 1-2 रोज में जो फ्लोट किया जाएगा और जो प्राइवेट सेक्टर से हमारे एग्रीगेटर जो होंगे जो शफाफ तरीके से जिनकी सिलेक्शन होगी वो ये गंदम जो है वो हासिल करेंगे। और उसका तरीकाकार क्या होगा, उसकी मोडेलिटी क्या होगी, उसके अंदर ये 3 जो आपस में आप कह सकते हैं पार्टीज के दरमियान एक कॉन्ट्रैक्ट होगा जिसमें हुकूमत, प्राइवेट सेक्टर और बैंकिंग सेक्टर होगा। और ये जो गंदम
خریدی جائے گی, پرائیویٹ سیکٹر جو گندم خریدے گا, اس کے پیچھے حکومت کھڑی ہوگی, جس میں ان کی جو فائنینسنگ کاسٹ ہے اس کا تقریباً 70% تک جو ہے فائنینسنگ کاسٹ جو ہے وہ حکومت اپنے ذمہ لے رہی ہے, وہ اٹھائے گی بینکوں کے ذریعے. اور پھر ہمارے جو ویئر ہاؤس ہیں اس کے ساتھ ساتھ ہم ویئر ہاؤس بھی آؤٹ سورس کریں گے ایک جوائنٹ وینچر کے طور پہ, جو کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا وینچر ہوگا. اور اس کے اندر ہمارا جو پرائیویٹ سیکٹر ہے جس کو ہم اپنے گودام دے رہے ہوں گے, جو ہماری گندم ان گوداموں میں سٹور, جو وہ گندم خریدیں گے اور وہ گندم ان گوداموں میں سٹور کر رہے ہوں گے, اور اس کی جو گوداموں کی کسٹڈی ہے یہ بھی جوائنٹ کسٹڈی ہوگی گورنمنٹ اینڈ پرائیویٹ سیکٹر کی, تاکہ ہمیں پتہ ہو کہ جو گندم ہے, جو کسان سے گندم اٹھائی گئی ہے, اس کی سٹوریج کہاں پر ہے. اور یہ جو 25 لاکھ کے میٹرک ٹن کے جو ہم ویٹ اسٹریٹجک ریزروز رکھ رہے ہیں, ان کا مقصد جو ہے 2-3 مقاصد ہیں. سب سے پہلے کہ کسان کو ایک اچھی قیمت ملے, کسان کو ڈسٹریس سیلنگ سے بچایا جا سکے, کسان کا تحفظ کیا جا سکے. دوسری جانب عوام اور ہمارے جو شہری ہیں, جو گندم ان کی سٹیپل فوڈ ہے, تو عوام کی غذائی ضرورت کا تحفظ کیا جا سکے, جس کے جب ہمارے ہاں کوئی مشکلات آئیں, ہمارا کوئی شارٹ فال آئے جو گندم کے اندر, تو ہم ان اسٹریٹجک ریزرو کے ذریعے اس کو عبور حاصل کر سکیں. اور منڈیوں کے اندر جو قیمتوں میں ڈسٹارشن ہوتی ہے گندم کی قیمتوں میں, اس کو سٹیبلائز کرنے کے لیے جو ہے یہ اسٹریٹجک ریزرو کارآمد ہوں گے, تاکہ کسان کا استحصال نہ ہو. کوئی بھی کلیمٹی یا ڈیزاسٹر کی صورت میں, شارٹ فال کی صورت میں, کسی گیپ کی صورت میں اسٹریٹجک ریزرو جو ہے یہ کارآمد ہوگا, اور یہ کسان کی بقا کے لیے اور شہریوں کی غذائی تحفظ کو انشور کرے گا. اور تیسری جانب ہم یہ کہنا چاہتے ہیں, بتانا چاہتے ہیں, آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں کہ یہ جو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا ماڈل ہے, یہ پہلا صوبہ ہے پنجاب جس نے متعارف کرایا اور جو اس کو لے کر آیا. اور جب یہ پروکیورمنٹ میں سے گورنمنٹ نکلی, ہم اکثر کہا جاتا ہے کہ یہ سوال ہوتا ہے بہت زیادہ کہ گورنمنٹ جب پروکیورمنٹ سے نکلی تو کیوں نکلی. جب گورنمنٹ پروکیورمنٹ کرتی تھی تو اس میں بہت سارے اس طرح کی انوملیز ہوتی تھیں, جیسے مثال کے طور پہ کسان کو اس کی رقم بہت دیر سے واپس مل رہی ہوتی تھی. پھر گورنمنٹ پروکیورمنٹ جو تھی وہ اتنی فعال نہیں تھی, اس میں جو گندم کا نقصان ہوتا تھا, جو گندم کے چوری کے واقعات ہوتے تھے, گندم کے خراب ہونے کے واقعات ہوتے تھے, اور ہمارے پبلک ایکسچیکر کے اوپر ایک بہت بڑا بوجھ تھا, جو ہم انٹرسٹ جو بینکوں سے لون لے کر اور اس کے انٹرسٹ کی صورت میں گورنمنٹ کو ادا کرنا پڑتا تھا. اب یہ جو نیا ماڈل ہے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا, اس کے اندر پبلک ایکسچیکر کے اوپر کوئی بھی بوجھ نہیں ڈالا گیا, اور عوام کے لیے غذائی تحفظ کو بھی یقینی بنایا گیا, اور فارمر کو بھی اس کی کموڈٹی کا منافع بخش, تسلی بخش جو قیمت ہے وہ دی جا رہی ہے. تو یہ ایک ایسا ماڈل پہلی دفعہ متعارف کرایا جا رہا ہے ہارویسٹ 2026 کے لیے گورنمنٹ آف پنجاب کی جانب سے, وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کی جانب سے, کہ جس کے اندر سب کے جو ہے اس کا خیال رکھا جا رہا ہے, تاکہ سب جو ہماری اینڈ ٹو اینڈ جو ہماری کموڈٹی میں شامل ہیں سائیکل میں, ان کا تحفظ یقینی بنایا جا سکے, پرائیویٹ سیکٹر کو موقع دیا جا سکے, پرائیویٹ سیکٹر سامنے آئے, جس کے اندر ہماری فلور ملز ہیں, جس کے اندر ہمارے اور پرائیویٹ سیکٹر کے ایگریگیٹرز ہیں, جس میں ہمارے گرین لائسنس ہولڈرز ہیں, تاکہ پرائیویٹ سیکٹر کو فلرش کرنے کا موقع ملے. آلٹرنیٹ مارکیٹ جو ہے وہ پرائیویٹ سیکٹر کے ذریعے دیے جائے, لیکن یہ مارکیٹ ساتھ ساتھ بہنگم بھی نہ ہو, یہ مارکیٹ ساتھ ساتھ مادر پدر آزاد بھی نہ ہو, یہ مارکیٹ اس طرح سے کاشتکار کا یا شہریوں کی سٹیپل فوڈ کا استحصال بھی نہ کر سکے. اس کی آپ نے مثال دیکھی اس سال کے اندر, اگست کے مہینے میں جب سیلاب آیا اور جب کوئی فری مارکیٹ تھی بالکل گندم کی, اور جب کوئی ریگولیشن نہیں تھی, جب کوئی اوور سائٹ اس طرح سے نہیں تھی, تو اس کا نتیجہ ہمیں دیکھنے کو ملا کہ گندم کی قیمت 2 ہفتے کے اندر اندر دگنی ہو گئی, اور جس میں کسان کا بھی استحصال تھا, جس میں شہری کو بھی مہنگے آٹے اور مہنگی روٹی کا سامنا ہو سکتا تھا, جس پہ وزیر اعلیٰ نے بر وقت ایکشن لیا, اس پہ کریک ڈاؤن ہوا, اور ہم نے انڈکلیئرڈ گندم جو ہے وہ اس کو امپاؤنڈ کیا, واگزار کی پورے صوبہ بھر میں. گزشتہ 4 مہینوں کے اندر 10,70,000 ٹن گندم, امپاؤنڈڈ گندم مارکیٹ میں لائی گئی, جس کی وجہ سے پنجاب کے اندر نہ تو گندم کی شارٹیج ہوئی, نہ ہمارے نوٹیفائڈ ریٹ پہ آٹے کی شارٹیج ہوئی, نہ روٹی مہنگی ہوئی, اور نہ ہی کسان کا استحصال ہونے دیا. اور یہ وہ عملی اقدام ہیں جو وزیر اعلیٰ پنجاب نے اٹھائے, جس کے اوپر کسان نے اعتماد کا